انیکوالٹی ہے، اس لیے کہ عورتیں اور مرد اللہ تعالیٰ نے، گاڈ نے جو ہے الگ الگ بنا ہے، فزیکلی، بایولوجیکلی، سائیکولوجیکلی۔ تو ظاہر سی بات ہے جب ہم ایکوالٹی کی بات کر رہے ہیں تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 100 واٹ کے بلب میں 100 واٹ کرنٹ دیجیے اور 40 واٹ کے بلب میں 40 واٹ کرنٹ دیجیے۔ ایکوالٹی کے نام پہ دونوں کو 100 دیں گے تو پرابلم، دونوں کو 40 دیں گے تو پرابلم، کیونکہ 100 والا لو جلے گا، 40 والا خراب ہو جائیں گے 100 پہ۔ تو سمپل ہے، تو ایکوالٹی کو سمجھنا ہے۔ تو اب میں ایکوالٹی بولوں گا تو آپ ایسا ایک جیسا نہیں اس کو وہ کیجیے، سمجھیے، سمجھیے، یہ بات ایک دم نیچرل ہے، یاد رکھیے، ہیومن نیچر میں بھی ہے۔